नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी इस्लामी माँ और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की इस वीडियो में हम आयत नंबर 30 से लेकर आयत नंबर 33 तक का लफ्ज़ी तर्जुमा और तशरीह पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इज़ क़ाल रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी जाइलुन फिल अर्ज़ि खलीफ़ा क़ालू अतजअलु फ़ीहा मन युफ़्सिदु फ़ीहा व यस्फ़िकु द्दिमाअ व नहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका व नुक़द्दिसु लक क़ाल इन्नी अअलमु मा ला तअलमून। व इज़ क़ाल रब्बुका, और जब कहा तेरे रब ने फ़रिश्तों से, लिल मलाइकति फ़रिश्तों से, और जब फरमाया तेरे रब ने फ़रिश्तों से, इन्नी बेशक मैं जाइलुन बनाने वाला हूँ, फ़िल अर्ज़ ज़मीन में खलीफ़तन एक नायब और खलीफ़ा। क़ालू, तो वो कहने लगे, अतजअलु, क्या आप बनाएंगे, फ़ीहा इसमें खलीफ़ा, मन युफ़सिदु जो फ़साद करेगा, फ़ीहा इसमें, व यस्फ़िकु दिमा खून बहाएगा, व नहनु और हम, नुसब्बिहु आपकी तस्बीह बयान करते हैं, बिहम्दिका आपकी तहमीद के साथ, व नुक़द्दिसु लका और आपकी पाकी बयान करते हैं। क़ाल अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, इन्नी अअलमु मैं जानता हूँ, मा वो चीज़ ला तअलमून जो तुम नहीं जानते। व अल्लमा आदमा और सिखाया आदम अलैहिस्सलाम को अस्माअ कुल्लहा तमाम चीज़ों के नाम, सुम्मा अरज़हम फिर उनको पेश किया अलल मलाइकति फ़रिश्तों पर, फ़क़ाल और फरमाया, अम्बिऊनी आप खबर दो, बे अस्माए हाउलाई इन तमाम चीज़ों के बारे में, इन कुंतुम स्वादिकीन अगर तुम सच्चे हो। कालू तो कहने लगे फरिश्ते, सुबहाना का पाक है आप, ए अल्लाह, ला इल्म लना नहीं है इल्म हमारे पास, इल्ला मगर वही, माँ वही, अल्लम तना जो आपने हमें सिखलाया, इन्नका बेशक आप, अंतल अलीमुल हकीम जानने वाले हिकमत वाले हैं। काला अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, या आदम, ए आदम, अम्बिहुम खबर दीजिए आप इनको, भी अस्माइहिम इन चीज़ों के बारे में। फलम्मा अम्बअहुम बस जब खबर दी उन्हें, भी अस्माइहिम इन चीज़ों के बारे में, नाम के बारे में। कालत अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, अलम अकुल लकुम, क्या मैंने तुम्हें नहीं कहा था, इन्नी आलमू के मैं जानता हूँ, गईब अस्समावात वल अर्ज़ गैब आसमान और ज़मीन के, वालमू और मैं जानता हूँ, मा तुब्दून जो तुम ज़ाहिर करते हो, मा कुंतुम तक्तुमून और जो तुम छुपाते हो। ये था इन आयात का लफ्ज़ी तर्जुमा और इनकी मुख्तसरन तफसीर तशरीह ये है। और पिछली आयतों में और इनमें रब्त देखें कि पिछली आयत में अल्लाह जल्ल शानुहु ने ख़ास और आम नेमतों का जिक्र करके इंसान को नाशुक्री और नाफरमानी से बचने की हिदायत की गई, और इस आयत से यानी आयत नंबर 33 से लेकर रुकू के आखिर तक यानी 10 आयतों में आदम अलैहिस्सलाम का किस्सा भी इसी सिलसिले में जिक्र फरमाया, क्योंकि नेमत दो किस्म की होती है, और एक सूरी यानी महसूस होने वाली जैसे खाना पीना रुपया पैसा वगैरह, और दूसरी जो होती है वो मानवी जैसे इज़्ज़त आबरू। और पिछली आयत में सूरी यानी वो नेमत जो महसूस हो सकती थी उसका जिक्र था और ज़ाहिरी नेमतों का जिक्र था, और इन 11 आयतों में मानवी नेमतों का जिक्र है कि हमने तुम्हारे बाप आदम अलैहिस्सलाम को दौलत इल्म दी और मसजूदी मलाइका बनाने की इज़्ज़त दी और तुमको इनकी औलाद होने में फ़ख्र अता किया। अब खुलासा मज़मून आयत का ये है कि अल्लाह जल्ल शानुहु ने जब तख्लीक आदम और दुनिया में इसकी खिलाफत कायम करने का इरादा फरमाया तो फरिश्तों से बज़ाहिर उनका इम्तहान लेने के लिए इस इरादे का जिक्र फरमाया, जिसमें इशारा क्या था, वो ये कि इस मामले में अपनी राय का इजहार करें। फरिश्तों ने अपनी राय ये पेश की कि इंसानों में तो ऐसे भी होंगे जो फसाद करेंगे और इसमें खून रेजी करेंगे। उन्होंने कहा फरिश्ते तो इस काम के लिए ज़्यादा लायक हैं, क्योंकि वो तो नेकी का सुदूर उनसे होता है, बुराई का सुदूर होता नहीं है, मुकम्मल इताअत गुजार हैं, दुनिया के इंतज़ामात भी दुरुस्त करेंगे। अल्लाह ताला ने उनकी राय के गलत होने का इजहार एक हकमाना तर्ज से ये दिया कि ज़मीन की खिलाफत की हकीकत और इसकी ज़रूरियात से तुम वाकिफ़ नहीं हो, इसको मैं ही मुकम्मल तौर पर जानता हूँ। और दूसरा जवाब हकीमाना अंदाज से आदम अलैहिस्सलाम की फ़रिश्तों पर तरजीह और मुकाम इल्म में आदम अलैहिस्सलाम को फ़रिश्तों पर फ़ौक़ियत दी और बतलाया कि ज़मीन की खिलाफत के लिए ज़मीनी मखलूक़ात के नाम और उनकी ख्वास का जानना ज़रूरी है और फ़रिश्तों की इस्तिदाद इसकी मुतहम्मिल नहीं। ये बात ज़ाहिर है
یہ مشورے کی ضرورت تو وہاں پر پیش آتی ہے جہاں پر مسئلے کے سب پہلو کسی پر روشن نہ ہوں یا اس کو اپنے علم اور بصیرت پر مکمل اطمینان نہ ہو، تو پھر وہ دوسرے اہل عقل اور دانشور لوگوں سے مشورہ لے سکتا ہے، یا ایسی صورت ہو کہ جہاں دوسرے لوگوں کے حقوق بھی مساوی ہوں تو ان سے رائے لینے کی ضرورت ہوتی ہے، جیسے کہ دنیا کی عام کونسلوں میں رائج ہے۔ اور یہ ظاہر ہے کہ یہاں پر دونوں صورتیں نہیں ہو سکتی۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ خالق کائنات ہیں، ذرے ذرے کا علم رکھتے ہیں، اور ظاہر اور باطن ہر چیز ان کی نگاہوں کے سامنے ہے، تو پھر کیا ضرورت کہ کسی سے مشورہ لیں؟ تو در حقیقت جہاں پر مشورہ لینا مقصود نہیں تھا اور نہ اس کی ضرورت، مگر صورت مشورہ بنائی گئی جس میں مخلوق کو سنت مشورہ کی تعلیم کا فائدہ ہو سکتا ہے، جیسے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابہ کرام سے مشورہ لینے کی ہدایت کی گئی۔ حالانکہ آپ صاحب وحی ہیں، وحی کے ذریعے سے آپ کو سب کچھ بتلایا جا سکتا تھا، لیکن آپ کے ذریعے سے مشورے کی سنت جاری کرنے اور امت کو سکھانے کے لیے بھی آپ کو مشورے کی تاکید کی گئی۔ چنانچہ یہاں پر فرشتوں نے اپنے علم اور بصیرت کے مطابق نیاز مندی کے ساتھ رائے کا اظہار کیا۔ یہاں پر معاذ اللہ فرشتوں نے اللہ تعالیٰ کے فعل پر اعتراض نہیں کیا، بلکہ محض مقصد دریافت کرنا تھا کہ ایک ایسی معصوم جماعت کے موجود ہوتے ہوئے غیر معصوم کو پیدا کر کے اور پھر اس کے حوالے یہ کام کرنا اور پھر اس کو ترجیح دینا یہ کس حکمت پر مبنی ہے۔ تو چنانچہ اللہ تعالیٰ نے تو اجمالی طور پر فرمایا کہ انی عالم ہوں، اس کے جواب دے دیا کہ میں جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے ہو، یعنی اس کی پوری حقیقت کو میں ہی جانتا ہوں۔ اس کے بعد فرشتوں کو اس کا کچھ تفصیلی علم کرانے کے لیے خاص واقعے کا اظہار کیا گیا کہ تمام کائنات عالم کے نام اور ان کے خواص اور آثار، جن کے علم کی صلاحیت صرف حضرت آدم علیہ السلام ہی میں ودیت کی گئی، یعنی حضرت آدم علیہ السلام میں رکھی گئی، فرشتوں کی فطرت اس کی مناسب نہ تھی، وہ سب آدم علیہ السلام کو سکھلائی گئی اور بتلائی گئی۔ مثلا دنیا کی نافع اور مضر چیزیں اور ان کے خواص اور آثار، ہر جاندار اور ہر قوم کے مزاج اور ان کے آثار، ان چیزوں کے معلوم کرنے کے لیے جو تھی وہ طبیعت فرشتوں کی متحمل نہیں تھی۔ فرشتہ کیا جانے بھوک کیا ہوتی ہے، پیاس کی تکلیف کیسی ہوتی ہے، نفسانی جذبات کا کیا اثر ہوتا ہے، کس چیز سے نشہ کس طرح پیدا ہوتا ہے، سانپ اور بچھو کا زہر کس بدن پر کیا اثر کرتا ہے۔ اب یہاں پر رہا یہ سوال کہ اللہ تعالیٰ کی قدرت میں تو سب کچھ ہے، وہ فرشتوں کا مزاج اور طبیعت بدل کر ان کو بھی یہ چیزیں سکھا سکتے تھے، تو ان کو کیوں نہ سکھایا گیا؟ مگر اس کا حاصل یہ کہ فرشتوں کو ہی انسان کیوں نہ بنا دیا؟ کیونکہ اگر فرشتوں کی فطرت کو بدلا جاتا تو پھر وہ فرشتے نہ رہتے بلکہ انسان ہو جاتے۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پر زمین میں اپنا خلیفہ انسان کو بنانا تھا، فرشتوں کی فطرت کو تبدیل کرنا نہیں تھا۔ اور یہاں سے ایک فائدہ یہ بھی حاصل ہو گیا کہ حاکم کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنی محکوم یعنی جو رعایا ہے اس کے مزاج اور طبیعت سے پوری طرح واقف ہو، کیونکہ اگر وہ اس چیز سے واقف نہیں ہوگا تو وہ ان پر مکمل طور پر انصاف کے ساتھ حکمرانی نہیں کر سکتا۔ جو شخص یہ نہیں جانتا کہ بھوک کیسے لگتی ہے اور کتنی تکلیف ہوتی ہے، تو اگر اس کی عدالت میں کوئی دعویٰ کسی بھوکے کے متعلق پیش کرے تو وہ کیا فیصلہ کرے گا اور کس طرح کرے گا؟ اس لیے یہاں پر جو حاکم ہوگا اس کو اپنی رعایا کی ہر عادت سے، ہر خواص سے اور ہر اس کی فطرت سے جو ہے تو وہ باخبر ہونا چاہیے، اس کی مزاج اور طبیعت اور ان کے خواص اور آثار سے پورا واقف ہونا چاہیے۔ فرشتوں کا اظہار رائے چونکہ کسی اعتراض یا فخر کی بنا پر نہیں تھا، بلکہ انہوں نے ایک نیازمندانہ طریقے سے اپنی رائے کا اظہار کیا تھا، اسی لیے تو وہ فوراً بول پڑے سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا، کہ یا اللہ پاک ہے، ہمارے پاس تو وہی علم ہے جو آپ نے سکھایا ہے، اصل جاننے والے اور حکمت والے تو آپ ہیں۔ دوسرا سوال یہاں پر یہ کہ فرشتوں کو اس کی خبر کیسے ہوئی کہ انسان جو ہے وہ اس میں خون ریزی کرے گا اور فساد کرے گا؟ انہیں تو غیب کا علم تھا نہیں، تو اس کے جواب جمہور محققین نے یہ دیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہی ان کو انسان کے حالات اور ان کے ہونے والے معاملات بتا دیے تھے، جیسے کہ بعض آثار میں کہ جب اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے آدم علیہ السلام کو خلیفہ زمین بنانے کا ذکر فرمایا تو فرشتوں نے اللہ تعالیٰ سے ہی اس خلیفہ کا حال دریافت کیا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کو بتلا دیا۔ اس سے فرشتوں کو تعجب ہوا کہ جب انسان کا یہ حال ہے کہ وہ فساد اور خون ریزی کرے گا تو اس کو نیابت زمین کے لیے منتخب فرمانا کس حکمت پر؟ تو اللہ تعالیٰ نے اس کے انتہائی حکمت بھرے انداز میں اس کے جواب دے دیے۔ یہ پہلے جواب یہ دیا کہ میں جانتا ہوں، تم کچھ بھی نہیں جانتے، اور دوسرا حضرت آدم علیہ السلام کو علم میں فوقیت دے دی فرشتوں پر،
تو اس کی جواب خود اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں کو دے دیے۔ تو یہ تھی آیت نمبر 33 سے لے کر آیت نمبر 30 سے لے کر آیت نمبر 33 تک کی مختصراً تشریح۔ وما علینا الا البلاغ۔